अस्सलाम वालेकुम। सियासत टीवी के मौजूद नाजरीन, दोस्तों आज की वीडियो में हम अयूब खान की ज़िंदगी के दिलचस्प वाक़यात पर बात करेंगे। इस वीडियो का मवाद अयूब खान के बेटे गौहर अयूब की किताब से लिया गया है। गौहर अयूब ने अपनी किताब में पाकिस्तानी सियासत और अयूब खान की ज़िंदगी के बारे में बहुत से इंकशाफात किए हैं। ताहम आज की वीडियो में हम सिर्फ अयूब खान की ज़ाती ज़िंदगी के हवाले से ही बात करेंगे। हम आपको बताएंगे कि अयूब खान ऐवान सदर में अपने खाने का बिल खुद क्यों अदा करते थे। जब सदर के गांव वालों ने उनकी मौत पर पहली मर्तबा हेलीकॉप्टर देखा, अयूब खान ने अपने दोनों बेटों की शादी इकट्ठी क्यों करवाई। साबिक सदर सबको कम बच्चे पैदा करने का मशवरा क्यों देते थे। बेगम भुट्टो ने अयूब खान के बेटों की शादी पर क्या तोहफा दिया। बाद अज़ां ये तोहफा बेनज़ीर को वापस क्यों किया गया। अयूब खान को इक़्तिदार बचाने के लिए 5000 बंदों को मारने का मशवरा किसने दिया। दोस्तों वीडियो के आखिर में हम अयूब खान की मौत और जनाजे के हवाले से कुछ ऐसी बातें बताएंगे जो शायद पहले आपने ना सुनी हो। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि हमारे चैनल सियासत टीवी को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँचे। अगर वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक करें और शेयर करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। सदर मोहम्मद अयूब खान 14 मई 1907 को हरीपुर हज़ारा के करीबी गांव रेहाना में एक कज़लबाश घराने में पैदा हुए। आपके वालिद का नाम मीरज़ादाद खान था। अयूब खान ने इब्तदाई तालीम सराय साले के एक स्कूल से हासिल की। अयूब खान के बारे में मशहूर है कि ये खच्चर पर स्कूल जाते थे। उन्होंने 1922 में अलीगढ़ यूनिवर्सिटी में दाखिला लिया, लेकिन तालीम मुकम्मल ना की क्योंकि उस दौरान आपने फ़ौज को ज्वाइन कर लिया। जब सिकंदर मिर्ज़ा ने 7 अक्टूबर 1958 में मार्शल लॉ लगाया, अयूब खान को चीफ मार्शल लॉ एडमिनिस्ट्रेटर बना दिया गया। इस तरह पाकिस्तानी तारीख में पहली दफ़ा किसी फ़ौजी को बराह रास्त सियासत में लाया गया। वक्त के साथ साथ मिर्ज़ा साहब से अयूब खान के इख्तिलाफ़ात बढ़ते गए और बिलाखिर अयूब खान ने पाकिस्तान की सदारत संभाल ली और सिकंदर मिर्ज़ा को मज़ूल कर दिया। दोस्तों गौहर अयूब ने अपनी यादाश्तों पर मबनी एक किताब लिखी है। इस किताब में उन्होंने पाकिस्तानी तारीख और अयूब खान से मुतल्लिक़ बहुत से सनसनीखेज़ इंकशाफात किए हैं, लेकिन हम यहाँ अयूब खान की ज़ाती ज़िंदगी के हवाले से चंद बातें आपके साथ शेयर करेंगे जो कि यकीनन आपको पसंद आएंगी। दोस्तों अयूब खान ने जब सिकंदर मिर्ज़ा को मज़ूल करके लंदन जला वतन किया तो बेगम असफ़ानी ने सिकंदर मिर्ज़ा और नाइद मिर्ज़ा को रुखसत करने के लिए एयरपोर्ट जाने की इजाज़त मांगी। अयूब खान ने ना सिर्फ उन्हें इजाज़त दे दी बल्कि उन्हें ये पेशकश की, आप अगर उनके साथ लंदन तक जाना चाहें तो भी हमें कोई एतराज़ नहीं। अयूब खान ने सिकंदर मिर्ज़ा के लिए 2 पेंशन शुरू करा दी, एक मुलाजमत की पेंशन और दूसरी सदारत की पेंशन। अयूब खान ने सिकंदर मिर्ज़ा के साहबजादे हुमायूं मिर्ज़ा को फ़ोन करके कहा, आपके वालिद मेरे बहुत अच्छे दोस्त हैं, वो जिला वतन हुए हैं, लेकिन आप और आपके ख़ानदान को कोई तकलीफ़ नहीं होगी। अयूब खान सादा खाना खाते थे। उन्होंने कभी किसी ख़ास डिश की फरमाइश नहीं की। वो गिलास में सिर्फ उतना पानी डालते थे जितना उन्होंने पीना होता था। वो रात को उठकर ऐवान सदर की बत्तियाँ बुझाते थे। वो जर्नल थे तो साइकिल पर दफ्तर चले जाते थे। सदर बने तो रेल के ज़रिए सफ़र करने लगे। पूरे अहदे सदारत में पुरानी कार इस्तेमाल की, स्टाफ को नई कार नहीं खरीदने दी। वो रात को मरी रोड पर ड्राइविंग करते थे। रास्ते में कोई बूढ़ा नज़र आ जाता तो उसे स्टाफ कार में बिठा लेते थे। वो सिर्फ ज़रूरत की चीज़ खरीदते थे, पैसा ज़ाया नहीं होने देते थे। गौहर अयूब लिखते हैं, जब मैं अपनी अहलिया के साथ ऐवान सदर जाता था, सदर मुझे और बहू को खाना खिलाते थे, लेकिन खाने के बाद डिनर का बिल आता था तो वो हमें खुद अदा करना होता था। इसी तरह सदर भी अपने खाने, चाय और मशरूबात का बिल खुद अदा करते थे। अयूब खान का गांव रेहाना था। ये गांव हरीपुर के मज़ाफ़ात में वाक़ई है। सदर ने वहां अपना ज़ाती घर तामीर कराया। घर में पानी का कनेक्शन नहीं था। घर के लिए पानी गधों पर लाद कर लाया जाता था। रेहाना के घर में सदर अयूब के इंतकाल तक टेलीफोन नहीं था। सदर कभी हेलीकॉप्टर पर गाँव या हरीपुर नहीं गए। सदर के इंतकाल पर 10 जनरल 2 हेलीकॉप्टरों पर रेहाना पहुंचे तो गांव के लोगों ने ज़िंदगी में पहली बार हेलीकॉप्टर देखे। वो अपनी पुरानी टोपियां ज़ाया नहीं करते थे। वो टोपियां कैप मेकर के पास भिजवा कर उनका स्टाइल तब्दील करा लिया करते थे।
وہ ذاتی پین استعمال کرتے تھے، پین کی نب ٹوٹ جاتی تھی تو وہ نئی نب لگوا لیتے تھے، لیکن نیا پین نہیں خریدتے تھے۔ ایوب خان نے اپنے صاحبزادوں اختر ایوب اور گوہر ایوب کی اگٹھی شادیاں کی۔ گوہر ایوب کی بارات پشاور گئی۔ بارات میں صرف خاندان کے چند لوگ شامل ہوئے۔ ولیمہ دونوں بیٹوں کا اکٹھا ہوا، جس میں صرف 250 لوگ شریک ہوئے۔ ایوب خان کی کابینہ نے گوہر ایوب اور اختر ایوب دونوں کو چاندی کا ایک ٹی سیٹ دیا۔ یہ تحفہ پوری کابینہ کی طرف سے تھا۔ بیگم بھٹو نے گوہر ایوب کو ذوالفقار علی بھٹو کا سگریٹ کیس اور اپنا ذاتی سونے کا بریسلیٹ دیا۔ گوہر ایوب نے یہ دونوں تحائف بعد ازاں بے نظیر بھٹو کو واپس کر دیے۔ جب وہ 1988 میں وزیر اعظم بنے، ایوب خان کے 7 بچے تھے، لیکن وہ لوگوں کو ہمیشہ کہتے تھے آپ اپنا خاندان چھوٹا رکھیں۔ لوگ مسکراتے تھے تو وہ ہنس کر کہتے تھے میں جو کہہ رہا ہوں وہ کرو، میں نے جو کیا آپ اس کی تقلید نہ کرو۔ گوہر ایوب نے ایوب خان کے اقتدار کے خاتمے کے بارے میں بھی تفصیل سے لکھا۔ انہوں نے لکھا، ستمبر 1968 کو کراچی کے ڈپٹی انسپیکٹر جنرل پولیس A.N. ترین نے مجھے بتایا ملک میں فوجی مداخلت کی تیاریاں ہو رہی ہیں۔ میں نے ترین کے والد صاحب سے ملاقات کرا دی۔ ملاقات کے بعد والد نے مجھ سے پوچھا کیا ترین کے خدشات درست ہیں؟ میں نے جواب دیا ہاں، اور ہمیں صورتحال کا بغور مشاہدہ کرنا چاہیے۔ ایوب خان نے ہنس کر کہا تم جنرل ہیڈ کوارٹر میں کام کر چکے ہو، تمہیں معلوم ہونا چاہیے پاک فوج کا کمانڈر ان چیف جب اقتدار سنبھالنے کا فیصلہ کر لیتا ہے تو پھر اسے صرف اللہ تعالیٰ ہی روک سکتا ہے۔ ملک میں جب ایوب خان کے خلاف تحریک چلی تو چند لوگوں نے صدر کو مشورہ دیا آپ ملک میں ریفرینڈم کروا دیں۔ ایوب خان نے جواب دیا باہر سڑکوں پر جو کچھ ہو رہا ہے کیا یہ ریفرینڈم نہیں؟ ایوب خان کو مشورہ دیا گیا ملک میں اگر 5000 لوگ مار دیے جائیں تو حالات قابو میں آ جائیں گے۔ ایوب خان نے جواب دیا میں 50 مرغیاں نہیں مار سکتا، آپ لوگ مجھے 50,000 بے گناہ لوگوں کو قتل کرنے کا مشورہ دے رہے ہیں۔ آخر میں ہم ایوب خان کی موت اور جنازے پر بات کر لیتے ہیں۔ یہ 21 اپریل 1974 کی بات ہے۔ دوپہر کا وقت تھا اور لوگوں کا ایک ہجوم غفیر تھا جس کے عین بیچ میں ایک ایمبولینس دھیمی رفتار سے چلتی جاتی تھی، گویا پیدل چلنے والوں کے قدم سے قدم ملا کر چلتی ہو۔ ایمبولینس میں ایک میت رکھی تھی جسے اس کے چاہنے والوں کو ایک بڑی تعداد سفر آخرت پر روانہ کرنے کے لیے ہم رکاب تھی۔ جیسا کہ ہوتا ہے جنازے کے ساتھ چلنے والوں سے کوئی پکارتا ہے کلمہ شہادت اور پھر اس پکار کے جواب میں کلمے کی صدا بلند ہوتی ہے، ابتدا میں پورے جوش کے ساتھ بآواز بلند اور اس کے بعد بتدریج دھیمی پڑتی ہوئی۔ یہی ماحول اس جنازے پر بھی غالب تھا جب اچانک گہرے سبز رنگ کی ایمبولینس نے 2-3 ہچکیاں لیں اور چند گراہٹوں کے بعد یہ بند ہو گئی۔ یہ اس فیلڈ مارشل کا جنازہ تھا جو اس ملک کی فوج کا پہلا پاکستانی سپہ سالار، پہلا چیف مارشل، لارڈ ایڈمنسٹریٹر اور دوسرا صدر تھا۔ اس کے بعد کا منظر یہ ہے کہ کلمہ شہادت کی پکار پر لبیک کہنے والوں کو اب اس ایمبولینس کو بھی دھکیلنا تھا۔ وہ پورے جذبے کے ساتھ جیسا کہ روایت ہے کلمہ شہادت بلند کرتے، رومالوں اور آستینوں کے ساتھ پیشانی اور چہرے سے پسینہ خشک کرتے اور ایمبولینس کو دھکیلتے جاتے، یہاں تک کہ جنازہ ریس کورس گراؤنڈ تک آن پہنچا۔ فیلڈ مارشل محمد ایوب خان کی میت ایمبولینس سے نکال کر گھاس کے ہرے میدان میں رکھ دی گئی اور لوگوں نے صفیں بنانا شروع کر دی۔ اب ذکر اس واقعے سے ایک دن پہلے یعنی 20 اپریل 1974 کا، جب ایک ڈاکٹر اپنا بیگ جھلاتے ہوئے فیلڈ مارشل ایوب خان کے گھر پہنچے۔ وہ چاہتے تھے کہ سابق فوجی حکمراں کا، جو ان دنوں کافی علیل تھے، معائنہ کر کے کوئی نئی دوا تجویز کریں۔ اونڈلی نے ڈاکٹر کو ڈرائنگ روم میں بٹھایا اور فیلڈ مارشل کی خوابگاہ کی طرف بڑھا، جن کے دن اور رات عام طور پر اب اسی کمرے میں گزرتے تھے۔ دروازہ خلاف معمول بند تھا، لیکن بند دروازے کے پیچھے سے ریڈیو بجنے کی آواز آ رہی تھی۔ سن 1969 میں اقتدار سے علیحدگی کے بعد سے وہ سیاست سے لا تعلق ہو چکے تھے اور بوجہ علالت و کمزوری ان کی مختلف قسم کی سماجی و خانگی سرگرمیاں بھی محدود ہو چکی تھیں، لیکن خبریں وہ اب بھی سنا کرتے تھے۔ خبروں کے علاوہ سنجیدہ مباحثوں پر بھی توجہ ہوتی، ہاں البتہ کبھی کبھار ہنکو دھن پر کسی گیت کی سریلی آواز بلند ہوتی تو بوڑھے فیلڈ مارشل کے چہرے پر ذرا سی دیر کے لیے تازگی نمودار ہو جاتی۔ گوہر ایوب کہتے ہیں کہ ان ایوب خان کی وفات کے روز بھی جب اردلی نے ریڈیو کی آواز سنی تو لہجہ سوچ کر دروازے پر دستک دی۔
کوئی جواب نہ ملا، لیکن ڈاکٹر کا معائنہ چونکہ ضروری تھا اس لیے احتیاط سے دروازہ کھول کر اندر داخل ہو گیا۔ فیلڈ مارشل ایک بڑے اور 2 چھوٹے تکیے سر تلے لیے اطمینان کی نیند سو رہے تھے۔ اس نے جگانے کی کوشش کی، لیکن سونے والے کی نیند زیادہ گہری تھی اور زیادہ پرسکون بھی، ایک ایسی نیند جس کی وادی میں داخل ہونے والا کبھی واپس نہیں لوٹتا۔ پاکستان کی ایک ایسی کہانی کا ابتدائی کردار جو کسی نہ کسی طرح اب بھی جاری ہے، اپنی سانسیں پوری کر کے دنیا سے رخصت ہو چکا تھا۔ گوہر ایوب کہتے ہیں کہ ان کی وفات پر سرکاری ذرائع ابلاغ سے صرف اتنی ہی اطلاع نشر ہوئی، پاکستان کے ایک سابق صدر انتقال کر گئے۔ خبر میں ان کا نام شامل کرنے کی ضرورت محسوس نہیں کی گئی۔ اخبارات کا رویہ بھی اس سے ملتا جلتا تھا، نہ شاہ سرخیوں میں خبر شائع ہوئی اور نہ سیاہ ماتمی حاشیوں میں، یوں ہی کسی کونے خدرے میں عام سی خبر کی طرح اسے جگہ ملی۔